زمیندار کیا کرتا ہے؟ زمیندار یہ کرتا ہے کہ اس گندم کو جو ہے مثال وہ بوری میں ڈالتا ہے، اگر 10 بوری بنتی ہیں تو 10ویں بوری جو ہے عشر کے نام سے وہ نکال دیتا ہے، جو اس کو دینا ہوتا ہے، جو اللہ کی طرف سے ایک حکم ہے عشر، 10ویں بوری جو ہے وہ نکال دیتا ہے غریب غربا کے لیے، جس کو بھی دینا چاہے، لیکن وہ اللہ کی حکم کے حساب سے نکالی جاتی ہے، تو اللہ کے نام پہ وہ نکال لیتا ہے۔ پھر اس کے بعد پھر غریب غربا آ جاتے ہیں، ان کو بھی جناب وہ ان کے پاس کٹوری ٹائپ کی چیز ہوتی ہیں، وہ جتنا جس کا نصیب میں ہوا اس کو دیتے بھی، اتنی مطلب سخاوت کرتے ہیں، اتنی سخاوت، اتنی محنت، 6 مہینے کی محنت کے بعد جو ہے یہ گندم جو ہے جب اس کا پھل ملتا ہے اور وہ پھر یہ کارخانوں میں جاتا ہے، بازاروں میں جاتا ہے، دکانوں پہ پہنچتا ہے اور ہم یہ کھاتے ہیں۔ تو یہ گندم جو تیار ہوتی ہے بڑے اس میں سے تیار ہوتی ہے، زمینیں ہیں ہمارے خاندان کے لوگوں کی، زمینیں ہیں تو اپنی بھی ہیں، ہمارے اپنی لوگ بھی ہمارے اپنے ہیں نا، گاؤں ظاہر ہے میرا گاؤں ہے تو لوگ بھی ہمارے اپنے، تو ہمارے لوگوں کی زمینیں ہیں، ان کی یہ محنتیں ہیں، تو ان کے لیے جب آپ آٹا کھائیں تو یہ سوچ کے کھائیں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی تکلیفوں سے 6 مہینے کے بعد یہ تیار ہوتی ہے، تو ہم کھاتے ہیں اس کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔